दुख्तरे शीना एपिसोड 8 13वां बाब। समद ने अपने कुछ दोस्तों के जिम्मे लगा रखा था कि हमारे लिए कोई मुनासिब घर देखें। वो खुद भी तलाश कर रहा था। वो कहता था, तुम्हारे लिए एक अच्छा और आरामदायक घर किराए पर लेना चाहता हूँ जो नानबाई से नज़दीक हो, बाजार भी दूर ना हो और मालिक मकान भी अच्छा इंसान हो, ताकि अगर मैं ना हूं तो वो तुम्हारी खबरगिरी करता रहे। मैंने भी दोबारा सारा साजो सामान इकट्ठा करके एक कोने में रख दिया। कुछ दिनों बाद वो खुशी खुशी आया और कहने लगा, बिलाहर मिल ही गया एक अच्छा और आरामदायक घर। मालिक मकान भी मोमन और मेहरबान इंसान है। तुम्हें मुबारक हो। मैंने ताज्जुब से पूछा, हमें मुबारक हो। वो किसी सोच में डूब गया, जैसे उसे कुछ याद आ गया हो। कहने लगा, मैं आज नहीं तो कल सरहद पर चला जाऊंगा। जंग छिड़ गई है। इराक ने ईरान पर हमला कर दिया है। मैंने उसकी उन बातों को ज्यादा संजीदगी से नहीं लिया। हम खुशी खुशी उठे और घर को देखने चले गए। घर शहर के मज़ाफात में वाक़या था। पेट्रोल का एक जहीरा के अकब में वाक़या था। मोहल्ला तो कोई इतना खास नहीं था, मगर घर बहुत अच्छा था। दीवारों पर हल्का सब्ज रंग ताज़ा ही किया गया था। खिड़कियां भी काफ़ी ज़्यादा थी। मजमूई तौर पर यह घर पहले घर की निस्बत काफ़ी बेहतर था। समझ सच कह रहा था। मालिक मकान बहुत अच्छा और मेहरबान इंसान था जो घर की निचली मंजिल पर रहता था। उसी रोज़ हमने कुरान और एक आईना ताकचे में रख दिया और अगले दिन सामान तरतीब दे दिया। पहले मैंने शीशों को साफ किया, अकेले ही कारपेट बिछाए। हमारे पास 6 मीटर के एक कालीन के अलावा एक कोई और कालीन न था। ये कालीन भी बाबा ने मुझे तोहफे में दिया था। उसे कमरे के दरमियान में बिछा दिया और पुश्तों को दीवार के साथ लगा दिया। घर लश-पश करने लगा। सामान की झाड़ पूंछ और झाड़ू लगाना और चीज़ों को अपनी जगह पर रखना इब्तदाई चंद रोज तक यही मेरा मामूल रहा। कारपेट पर एक बाल भी गिरता तो मैं झुककर उठा लेती। घर काफी खूबसूरत था। 2 कमरे थे, जिनमें से एक को दुरुस्त करते ही ताला लगा दिया और इसे मेहमान खाना बना दिया। उसके अलावा एक बावर्ची खाना, बैतुल हला और हमाम था बस। लेकिन यह सबसे ज्यादा खूबसूरत घर था जो हमने हमदान में किराए पर लिया था। दोपहर के वक्त समद आया तो उसके हाथ में 2 काली सॉल्यूशन टेप थी। उसने आते ही एक तपाई रखी और मेरे कुछ समझने से पहले ही सारे शीशों पर टेप से ज़र्ब के काले निशान बना दिए। शीशों पर उसकी उंगलियों के निशान भी लग गए थे। मैंने इतराज़ करते हुए कहा, तुमने शीशों को ऐसा क्यों कर दिया? भाड़ में गई मेरी सारी जहमत। पूरा एक दिन तो मैंने इन शीशों को साफ करने में लगाया था। उसने कहा, जंग छिड़ गई है। इराक ने सरहदी शहरों पर बमबारी कर दी है। इस टेप का ये फायदा होगा कि जब बमबारी होगी और शीशे टूट जाएंगे तो उनके जरे तुम्हारे चेहरे पर जाकर नहीं लगेंगे। कोई चारा न था। मैंने शीशों को उसी हालत में कबूल कर लिया। अगरचा समद के इस काम से ऐसा लगा गोया मेरे दिल पर स्याह पर्दा खींच दिया गया हो। समझ जाता और आता और बुरी खबरें लाता रहता। एक दिन हमसायों के घर गया और उन्हें हमारे बारे में कुछ हदायत देने लगा। अगले दिन काफ़ी मिकदार में चने, लोबिया, गोश्त और चावल भी खरीद लाया। मैंने पूछा, आखिर क्या माजरा है? कहने लगा, कल मैं हुरम शहर चला जाऊंगा। शायद कुछ दिनों तक ना आ सकूं और ये भी हो सकता है कि बिल्कुल ही ना लौट सकूं। मैं रूहानसी हो गई। उसने कुछ पैसे भी दिए मुझे। उसने उस दिन खाना खाया, बच्चों को बोसा दिया, अपना बैग उठाया, खुदा हाफिज कहा और चला गया। वो घर जो मेरी नज़र में इतना खूबसूरत और वसी था, अचानक ही बेरौनक और वहशतनाक हो गया। मैं नहीं जानती थी कि क्या करूं। बच्चे दिन का खाने के बाद सो गए थे। कुछ कपड़े मैले पड़े हुए थे। मैं इन्हें धोने के बहाने हमाम में चली गई। कपड़े धोती जाती और रोती जाती। थोड़ी देर बाद दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने अपने हाथ धोए और जाकर दरवाज़ा खोला। मालिक मकान की बीवी थी। वो जानती थी कि मैं बेचैन हूँ, इसलिए मेरी दिलजोई के लिए आ गई थी
और कहने लगी, मोहल्ले की सेल की दुकान में कूपन के साथ प्यालियां दे रहे हैं, आओ जाकर ले आते हैं। मुझ में हिम्मत न थी। मैंने बहाना किया कि बच्चे सो रहे हैं। मैं जो कि कुछ दिन पहले ही घर की चीज़ें और बर्तन वगैरह खरीदने की आशिक थी, अचानक ही मुझे हर चीज़ बुरी लगने लगी थी। मैंने सोचा जंग हो रही है, मेरा शोहर महाज पर गया हुआ है, कुछ मालूम नहीं कि मेरा क्या होगा। ऐसे हालात में ये लोग कितने बेफिक्र और मुतमईन हैं। इस औरत ने कहा, अगर तुम चाहो तो जब तक बच्चे जाग जाएं इस वक्त मैं आ जाऊंगी। मैंने कहा, नहीं आप जाएं, मैं आपको तकलीफ नहीं देना चाहती। मैं उस दिन ना गई, अगरचे एक हफ्ते के बाद अकेली ही बाजार गई और पूरे ज़ौक़ शौक़ से प्यालियां खरीद लाई और लाकर अलमारी में सजा दी। इस सारे काम में मुझे लुत्फ़ भी आया। शहर के हालात तब्दील हो चुके थे। रातों को खामोशी होती, रेडियो से खतरे और अमन के अलार्म और सायरन बजते रहते। लोगों को सिखाते कि किस सायरन का क्या माने है और जब वो वाला सायरन बजेगा तो इन्हें क्या करना चाहिए। कई बार ऐसा हुआ कि खतरे का सायरन बजता और बिजली बंद हो जाती, लेकिन कोई हादसा पेश आए बगैर खतरा टल जाता और बिजली आ जाती। शुरू शुरू में तो लोग डर जाते, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता दूसरी चीज़ों की तरह खतरे की सूरत हाल में भी उनके लिए एक मामूली सी चीज़ बन गई थी। समत को गए हुए 45 रोज़ गुजर चुके थे। उसके बगैर जिंदगी काफ़ी मुश्किल गुजर रही थी। कई बार इरादा किया कि बच्चों को लूं और काश चले जाऊं, लेकिन फिर सोचती अगर समत आ गया और उसने हमें यह ना देखा तो नाराज़ हो जाएगा। इसी वजह से मैं अपना इरादा तब्दील कर देती। हर रोज़ कान दरवाजे की घंटी पर लगाए रखती कि दरवाज़ा खुले और समत अंदर दाखिल हो जाए। ये इंतज़ार इस कदर तवील हो गया और मुश्किल हो गया था। एक दिन मैंने बच्चों को उठाया और खुद पूछ-पाछ करती हुई फौजी छावनी पहुंच गई। वहां काफ़ी जतन करने के बाद समत के बारे में कोई खबर मिली। उन्होंने बताया, हम उनसे बेखबर नहीं हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वो बिल्कुल खैरियत से हैं। इन चंद जुमलों ने मेरी जान में जान डाल दी थी। ज़ोर हो चुकी थी और जब हम थके मांदे और भूखे घर पहुँचे, खदीजा के छोटे छोटे और खूबसूरत पाँव में दर्द हो रहा था। मासूमा भूखी थी और ऊँ ऊँ कर रही थी। मैंने पहले मासूमा की देखभाल की, इसे नहलाकर होश किया और दूध पिलाया और सुला दिया। उसके बाद खदीजा की बारी थी। उसके पाँव को गर्म पानी में धोया, खाना खिलाया और उसे भी सुला दिया। बच्चे इस कदर थक चुके थे कि दोपहर तक सोते रहे। उस रात बजाय इसके कि सुकून और बेफिक्री से सोती, उल्टा बुरे बुरे और उल्टे सीधे ख्वाब आते रहे। मैंने ख्वाब में देखा कि समद ने खदीजा और मासूमा को गोद में उठाया हुआ है और एक गरम और बेआबो गयार बयाबान में भाग रहा है। कुछ लोग असलाह लिए उसके पीछे पीछे भाग रहे हैं और बच्चों को उससे ज़बरदस्ती छीनना चाहते हैं। अचानक मेरी आंख खुल गई। मैंने देखा कि मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धक धक कर रहा है और पेशानी पर ठंडे पसीने आ रहे हैं। मैं उठी और पानी का एक गिलास पीकर दोबारा सो गई। अजीब बात यह थी कि दोबारा वहीं से ख्वाब दिखाई दिया। मैं डर के मारे उठकर बैठ गई, मगर जब 12:15 आंख लगी तो फिर वही ख्वाब। आखिरी बार जब मैं डर के मारे जागी तो पुख्ता इरादा कर लिया, अब नहीं सोऊंगी। मैंने अपने आप से कहा, सोने और फिर वहशतनाक ख्वाब देखने से बेहतर यही है कि मैं सोया ही न जाए। इस बार कमरे के बाहर से आने वाले शोर की आवाज़ ने मुझे डरा दिया। आवाज़ सीढ़ियों के ऊपर से आ रही थी। ऐसा लगता था कि कोई सीढ़ियों पर है और निचली मंजिल से ऊपर की तरफ आ रहा है, लेकिन वो कभी भी दूसरी मंजिल पर नहीं पहुंच सकता था क्योंकि मैंने दरवाजे को ताला लगाया हुआ था। मैंने खिड़की के पीछे से धुंधले धुंधले साए देख रही थी। बड़े बड़े चेहरे और सया हाथों वाले कुछ आदमी थे। मासूमा और खदीजा आराम और सुकून से मेरी दोनों तरफ सो रही थी। मैंने अपनी उंगलियां कानों के अंदर ठोंस ली और कंबल के अंदर घुस गई। हजारों जतन किए मगर नींद न आई। नहीं मालूम कितनी देर गुजर चुकी थी कि अचानक एक शख्स ने कंबल को आराम आराम से
मेरे चेहरे से हटाया। स्याह दाढ़ी और मूंछों वाला एक साया मेरे सर पर खड़ा था। बत्ती रोशन हुई तो देखा कि समत है। मैंने अपना हाथ दिल पर रखते हुए कहा, मैं तो डर गई थी, तुमने दरवाजा क्यों नहीं खटखटाया? हंसकर कहने लगा, क्या बात है, अब तो तुम हमसे भी डरती हो। मैंने कहा, बंदा आते हुए कोई दस्तक देता है, खंगार लेता है, कुछ तो हो, डर के मारे तो मेरी जान निकल गई थी। उसने कहा, बेगम दरवाजा खटखटाया था, तुमने सुना नहीं, ताला खोला, वो भी नहीं तुम्हें सुनाई दिया, अंदर आकर तुम्हें आवाज दी, तब भी तुमने कोई जवाब नहीं दिया। मैं क्या करता, तुम तो खुद घोड़े बेचकर सो रही थी। वो बच्चियों के पास चला गया और उन्हें बोसा देने के लिए नीचे को झुक गया। मैंने उसे ना बताया कि रात से बुरे बुरे ख्वाब आ रहे हैं। ये भी नहीं बताया कि मैं बहुत डर गई थी और डर के मारे उंगलियां कानों में ठूंस रखी थी, जिसकी वजह से उसकी आवाज न सुन सकी। उसने पूछा, गीजर चल रहा है? मैं उठ बैठी और पूछा, रात की इस वक्त? कहने लगा, मट्टी से बहुत अट्टा हुआ हूँ, 1 महीना हो गया है नहाए हुए। मैं बावर्ची खाने गई और गीजर को ऑन कर दिया। वो मेरे पीछे पीछे आ गया और बताने लगा कि अराकी हुरम शहर में दाखिल हो गए हैं। हुरम शहर पर कब्जा हो गया है, हमारे बहुत से लोग शहीद हो गए हैं। आबादान अराकियों के मुहासरे में है और हर रोज उस पर तोपू और बम्बू से हमला करते हैं। वो बनी सदर की नालायकी और असलाह और मशीनरी की कमी का भी शिकवा कर रहा था। मैंने पूछा, खाना खाया है? जवाब दिया, नहीं, लेकिन भूख नहीं है। दिन का खाना थोड़ा सा बचा हुआ था, वो मैंने गरम किया, दस्तरखान बिछाया, 1 प्याला दही का, अचार और 1 प्लेट में सब्जी रख दी जो दोपहर को मालिक मकान देकर गया था। ये सब चीज़ें दस्तरखान पर रख दी। थोड़ी सी अशनका भी पड़ी थी, वो भी रख दी। उसने 1-2 चमचे लिए तो उसकी आंखें सुर हो गई। मैंने पूछा, बहुत गर्म है? उसने सर से इशारा किया, नहीं, और खाने से हाथ खींच लिया। चमचे प्याले में रखे और रोने लगा। मैंने पूछा परेशान होकर, क्या हुआ, कोई बुरा हादसा हो गया है क्या? मुझे यकीन न आता कि समत इस तरह रो भी सकता था। उसने अपना चेहरा दोनों हाथों में लिया और ज़ारो कतार रो रहा था। मैंने कहा, मेरी जान निकली जा रही है, बताओ तो सही, हुआ क्या है? उसने कहा, ये खाना कैसे मेरे गले से नीचे उतरे? सिपाही सरहद पर भूखे बैठे हैं और उन खुदा से बेखबर बासियों की तोपों और टैंकों से बरसाई जाने वाली आग में गिरे हुए हैं। उन बेचारों के पास लड़ने के लिए असलाह भी नहीं है, न खाने पीने की कोई चीज, न सोने की जगह। बहुत ही बुरे हालात में हैं बेचारे। मैंने उसका हाथ पकड़कर आगे किया और कहा, तुम खुद ही तो कहते हो कि जंग है और कोई चारा भी नहीं है। क्या तुम्हारे रोने और खाना न खाने से वो सैर हो जाएंगे? यह मसला हल हो जाएगा। चलो आगे हो और अपना खाना खा लो। जब मैंने बहुत ज़्यादा इसरार किया तो उसने दोबारा खाना शुरू किया। मैं कोशिश कर रही थी कि कुछ और बातों में उसको लगाऊं ताकि उसका ध्यान जंग और महाज से ज़रा हट जाए। मैं उसे हदीजा की शरारतों और मासूमा के दांत निकालने के बारे में बताने लगी। उसके अलावा वो वाक़यात उसे सुनाने लगी जो उसकी अदम मौजूदगी में मुझे पेश आए थे। आहिस्ता आहिस्ता इसकी भूख अपनी जगह पर आ गई और उसने सारा खाना खा लिया, हत्ता कि दस्तरखान पर 1 लुकमा भी बाकी न बचा। मैंने हंसकर कहा, वाकईन लगता है कि जंग से लौट कर आए हो। वो पेट पकड़कर हंसने लगा। अगर मैं तुम्हें कहूँ कि 1 माह हो गया है अच्छी गज़ा खाने को नहीं मिली तो क्या तुम यकीन करोगी? तुम्हारी जान की कसम, ये आखिरी चंद दिन तो फकत रोटी के 1 टुकड़े और थोड़े से बिस्कुटों पर गुजारा किया था। मैं दस्तरखान समेटने के लिए झुकी तो उसने मेरा माथा चूम लिया और मैंने सर नीचे कर लिया। कहने लगा, खाना बहुत मज़ेदार था, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। मैंने हंसकर कहा, नोशे जान। इतना ज़्यादा अच्छा भी नहीं था, दरअसल तुम्हें भूख लगी हुई थी। जब वो हमाम जाने के लिए उठा तो मैंने ठीक से देखा, वो बहुत कमज़ोर हो चुका था। कमर थोड़ी झुकी हुई, बिखरे हुए और गर्द आलूद बाल और ढके हुए और थके थके कंधे। मैंने ज़ेरे लब कहा, खुदाया, क्या ये मेरा शोहर है? ये समत है? जंग ने इसका क्या हाल कर दिया?
میں نے دل میں دعا کی، خدایا جنگ کو کسی کے گھر کا راستہ نہ دکھا۔ تھوڑی دیر بعد کھلنے والے پانی کی شور شور اور نالی میں جانے والے پانی کی ہر ہر کی آواز حمام سے آنے لگی۔ یہ واحد آواز تھی جو میرے کانوں میں پہنچ رہی تھی۔ میں نے باورچی خانے کی بتی بجھا دی۔ اگرچہ آدھی رات گزر چکی تھی، مگر مجھے یوں لگ رہا تھا کہ گھر پہلے جیسا ہو گیا ہے، روشن، گرم اور وسیع۔ ایسا لگتا تھا کہ گھر کے در و دیوار دوبارہ میری طرف دیکھ کر مسکرا رہے ہیں۔ 14واں باب۔ اگلی صبح سمت کچھ چیزیں خریدنے چلا گیا۔ جب وہ واپس آیا تو اس نے 2-3 کلو گوشت، 2 مرغے، سبزی اور کافی سارے پھل اکٹھے لا کر رکھ دیے۔ میں نے پوچھا، اتنا گوشت؟ مہمان آ رہے ہیں کیا؟ کیا بات ہے؟ اس نے کہا، اب میں جاؤں گا تو اگر زندہ رہ بھی گیا تو 2-3 ماہ تک واپس نہیں آ سکوں گا۔ شاید عید نوروز پر بھی نہ آ سکوں، شاید جنگ کے آخر تک بھی نہ آ سکوں۔ میں نے کہا، ہو نہ ہو ایسے ہی باتیں کرتے چلے جاتے ہو، شاید جنگ 2-3 سال تک جاری رہے۔ اس نے کہا، نہیں، خدا نہ کرے، بہرحال وہاں میری بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اگر تمہارا اور بچوں کا خیال نہ ہوتا تو یہ چند روز بھی میں نہ آتا۔ میں نے گوشت سنک میں رکھ دیا اور ٹوٹی کھول دی۔ میں نے دوبارہ کہا، خدا کی قسم تم بہت زیادہ گوشت خرید لائے ہو، بچے اتنا کھانا نہیں کھاتے، باقی میں رہ جاتی ہوں، بہت زیادہ ہے۔ وہ حال میں چلا گیا اور بچوں کو اپنے پاؤں پر بٹھا کر ان کے ساتھ کھیلنے لگا۔ میں نے کہا، سمت۔ اس نے وہی حال سے جواب دیا، جانے سمت۔ مجھے ہنسی سی آ گئی۔ میں نے کہا کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ آج دوپہر کہیں باہر چلے جائیں، بہت بے چین ہو رہی ہوں، اس گھر میں میرا دل کافی گھٹن محسوس کر رہا ہے۔ اس نے جلدی سے کہا، تم چاہتی ہو کہ ابھی سارا کچھ جمع کر کے کیش چلے جائیں؟ میں نے ٹوٹی بند کی اور گوشت کی جالی میں رکھ دیا۔ نہیں، کیش نہیں، وہاں پہنچتے تک تو میرے پاؤں ہی غائب ہو جائیں گے۔ میں چاہتی ہوں کہ کسی ایسی جگہ جائیں جہاں فقط میں، تم اور بچے ہوں۔ وہ بچوں کو بغل میں لیے باورچی خانے میں آ گیا۔ جو تم کہو، کہاں جائیں؟ میں نے کہا، پارک میں جاتے ہیں۔ اس نے باورچی خانے کا پردہ ایک طرف کیا اور باہر دیکھ کر کہنے لگا، موسم ٹھنڈا ہے، نومبر کا مہینہ چل رہا ہے، بیگم بچوں کو سردی لگ جائے گی۔ میں نے کہا، یہ تو ٹھیک ہے کہ نومبر ہے، مگر موسم خوشگوار ہے، اس سال اتنی سردی نہیں پڑی۔ کہنے لگا، ٹھیک ہے، آج ظہر کے بعد چلے جاتے ہیں، فقط اگر اجازت دو تو میں ایک چکر چھونی کا لگا آؤں، ابھی واپس آ جاؤں گا، بہت ضروری کام ہے۔ میں نے ہنس کر کہا، آج تک تم نے چھونے جانے کے لیے مجھ سے اجازت لی ہے کیا؟ وہ ہنس دیا، آخرکار یہ چند روز میں تمہارے لیے چھٹی لے کر آیا ہوں، تمہارا حق ہے، اگر تم اجازت نہیں دیتی تو میں نہیں جاؤں گا۔ میں نے کہا، جاؤ، لیکن جلدی لوٹ کر آنا ورنہ میں معاف نہیں کروں گی۔ اس نے جلدی سے خدیجہ اور معصومہ کو نیچے رکھا اور اپنی وردی پہن لی۔ بچے اس کے پیچھے جاتے ہوئے رو رہے تھے۔ میں نے انہیں پکڑا، وہ سیڑھیوں پر جھک کر اپنے بوٹوں کے تسمے بند کر رہا تھا۔ میں نے پوچھا، دن کے کھانے میں کیا بناؤں؟ وہ تسمے باندھ کر سیڑھیوں سے نیچے جا رہا تھا، کہنے لگا، آپ گوشت۔ میں پہلے بچوں کو سنبھالا، میں نے انہیں کھانے کو کچھ دیا اور کچھ کھلونے ان کے سامنے رکھ دیے۔ اس کے بعد اپنے کام میں مصروف ہو گئی، گوشت کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کیے، سالن چولہے پر رکھا اور سبزی صاف کرنے بیٹھ گئی۔ 12:30 بج چکے تھے۔ میں نے سارا کام نپٹا لیا تھا، کھانا بھی تیار ہو چکا تھا۔ آپ گوشے، لیمن گانی کی خوشبو پورے گھر میں پھیل گئی تھی۔ میں نے دسترخوان بچھایا، دہی، اچار اور سبزی اس پر رکھی۔ بچوں کو بھوک لگ رہی تھی، تھوڑی روٹی توڑ کر سالن میں ڈال کر انہیں دی۔ وہ سیر ہو گئے اور کمرے میں ایک جگہ جا کر اپنے کھلونوں سے کھیلنے لگے۔ میں دسترخوان پر پاس ہی بیٹھ گئی اور نظریں دروازے پر گاڑ دیں۔ 2 بج چکے تھے، مگر سمت ابھی تک واپس نہ آیا تھا۔ ایک بار معصومہ کی آواز سے میری آنکھ کھل گئی۔ 3 ہو گئے تھے۔ میں دسترخوان کے کنارے ہی سو گئی تھی۔ بچے آپس میں لڑ پڑے تھے اور رو رہے تھے۔ اچار، دہی اور سبزی کے پیالے دسترخوان کے درمیان الٹے پڑے تھے۔ مجھے غصہ آ گیا، مگر وہ بچے تھے، انہیں اتنی سمجھ نہیں تھی۔
میں نے دسترخوان سمیٹا اور باورچی خانے میں لے گئی۔ ان بچوں کے منہ ہاتھ کو دھلوایا، ان کے کپڑوں کا بدلا جن سے دہی اور اچار کی بو آ رہی تھی۔ معصومہ کو دودھ پلا کر سلا دیا۔ خدیجہ نے بھی تھوڑا سا سالن کھایا اور ایک کونے میں جا کر سو گئی۔ میں نے ان کے بستر بچھائے اور ان پر کمبل ڈال کر اپنا کام کرنے لگی۔ دسترخوان کو دھویا، رات کے کھانے کے لیے آلو کے کباب بنائے۔ آہستہ آہستہ اندھیرا چھانے لگا۔ میں خود ہی مشق کر رہی تھی۔ سمد آئے گا تو اسے کہوں گی مجھے اس پر بہت غصہ تھا، آج اس سے اپنے دل کی بات کر ہی لینی چاہیے۔ اتنے میں وہ آ گیا۔ دروازے کی آواز آئی تو بچے بھی جاگ گئے اور سمد کی طرف بھاگ کھڑے ہوئے۔ اس نے دونوں کو گود میں اٹھایا اور باورچی خانے میں چلا آیا۔ اس کے ہاتھ میں پلاسٹک کا ایک چھوٹا تھیلا تھا۔ اس نے سلام کیا۔ میں نے روکھے منہ سلام کا جواب دیا۔ اس نے تھیلا میری طرف بڑھاتے ہوئے کہا، اسے پکڑ لو، میرا ہاتھ تھک گیا ہے۔ وہ جلدی جلدی بچوں کو بوسہ دے رہا تھا اور ان کے صدقے واری جا رہا تھا۔ میں اس سے ناراض تھی۔ خود ہی کیبل پر رکھ دو، میں نے کہا۔ کہنے لگا، نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، تمہیں میرے ہاتھ سے لینا ہوگا۔ میں نے بادل نہاستا تھیلا پکڑ لیا۔ اس میں ایک بنفشی رنگ کا بڑا اونی اسکارف تھا جس کا ان دنوں نیا نیا رواج چلا تھا۔ اس اسکارف پر بڑے بڑے پھول بنے ہوئے تھے۔ پہلے تو میں نے بتنائی برتی، لیکن پھر اچانک شینا کی بات یاد آ گئی۔ وہ ہمیشہ کہتی تھی، تمہارا شوہر تمہارے لیے جو چیز بھی خرید لائے تو اسے یہ ضرور کہنا کہ تمہارا بہت شکریہ اور تم نے بہت زحمت کی، اگرچہ تمہیں وہ چیز بری ہی کیوں نہ لگے۔ بے اختیار میرے منہ سے نکل گیا، تم نے زحمت کیوں کی، یہ تو بہت مہنگا ہے۔ میں نے اسکارف سر پر اوڑھ لیا اور مسکرانے لگا۔ تمہیں اچھا لگا ہے، کتنی پیاری لگ رہی ہو۔ مجھے بالکل ہی بھول گیا کہ میں اس سے ناراض تھی اور اس سے لڑنے مرنے پر تلی بیٹھی تھی۔ اس نے کہا، تیار ہو چلیں۔ میں نے کہا، کہاں؟ اس نے کہا، پارک۔ اور کہاں؟ میں نے کہا، اب تمہارا بہت شکریہ، اب تو رات ہو گئی ہے۔ کہنے لگا، قدم میری جان تنگ نہ کرو، موڈ خراب ہو جائے گا، کل جب میں چلا جاؤں گا تمہارا دل کڑتا رہے گا۔ میں نے اور کچھ نہ کہا۔ آلو کے کباب میں نے ایک ڈھکن والے ڈبے میں رکھے، سبزی، اچار، دسترخوان، روٹی اور تھرماس اٹھایا اور سب کو ایک بڑی زمل میں رکھ دیا۔ کپڑے پہنے، اسکارف سر پر اوڑھا اور آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی حالت ذرا درست کرنے لگی۔ سمجھ ٹھیک کہہ رہا تھا، اسکارف مجھ پر بہت اچھا لگ رہا تھا۔ میں نے کہا، تمہارا بہت بہت شکریہ، تم نے اچھی چیز خریدی ہے، اسکارف گرم اور بڑا ہے۔ وہ بچوں کے کپڑے بدلنے لگا، کہنے لگا، میں نے جان بوجھ کر اتنا بڑا لیا ہے۔ تھوڑے دنوں بعد جب موسم زیادہ ٹھنڈا ہو جائے گا تو یہ سر اور گوشت کو اچھی طرح سے ڈانپ لے گا۔ طے پایا تھا کہ اس کا ایک دوست جو دوا ساز ڈاکٹر تھا وہ بھی ہمارے ساتھ آئے گا۔ ان لوگوں کے پاس گاڑی تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ لوگ آ گئے۔ ہم ان کی گاڑی پر بیٹھ کر اور شہر سے باہر نکل گئے۔ گاڑی کافی سفر طے کرنے کے بعد کہرمان بیرک کے سامنے جا رکی۔ سمد اتر کر ملٹری پولیس کے دفتر چلا گیا۔ ڈاکٹر کی بیوی نے معصومہ کو گود میں اٹھا رکھا تھا۔ مجھے اپنے دل میں اس جوڑے کے لیے کافی ہمدردی محسوس ہو رہی تھی۔ چند سال ہو چکے تھے ان کی شادی کو، مگر ابھی تک اولاد کی نعمت سے محروم تھے۔ جب ہمیں بیرک کے اندر جانے کی اجازت ملی تو کافی اندھیرا چھا چکا تھا۔ تھوڑی سی تلاش کے بعد کچھ پرانے تبریزی درختوں کے نیچے بیٹھنے کے لیے ایک جگہ مل ہی گئی۔ چٹائیاں جو ساتھ لائے تھے وہ بچھا کر ان پر بیٹھ گئے۔ وہاں پر بجلی کے کچھ کھمبے بھی تھے جنہوں نے اس جگہ کو کافی روشن کر دیا تھا۔ خزاں کے دن تھے اور درختوں کے زرد اور خشک پتے زمین پر گرے ہوئے تھے۔ ہوا چل رہی تھی اور درختوں کی شاخوں کو ہلا رہی تھی۔ موسم ٹھنڈا تھا۔ ڈاکٹر کی بیوی نے بچوں کو اپنی چادر کے اندر کر لیا۔ میں تھرماس لے آئی اور چائے ڈالی۔ اچانک بجلی چلی گئی اور ہر طرف اندھیرا چھا گیا۔ سمد نے کہا، بسم اللہ، میرا خیال ہے کہ ریڈ الرٹ ہوگا۔ اس اندھیرے میں ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہ دیتا تھا۔ ہم نے تھوڑا انتظار کیا مگر نہ تو کوئی میزائلوں کی آواز آئی اور نہ ہی ریڈ الرٹ کے سائرن کی آواز۔ سمد اپنی ٹارچ لے آیا اور اسے آن کر کے چٹائی کے درمیان میں رکھ دیا۔ ہم نے پینے کے لیے چائے اٹھائی
اور وہ اتنی جلدی ہی ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ ہوا درختوں کے درمیان سے سائیں سائیں کرتی گزر رہی تھی اور باقی بچ جانے والے پتوں کو ادھر ادھر بکھیر رہی تھی۔ ہمارے آس پاس بڑے پتوں کی سرسراہٹ انسان کو وحشت میں مبتلا کیے جا رہی تھی۔ میں نے آہستہ سے سمجھ سے کہا، اٹھو چلیں، اس اندھیرے میں کوئی جانور ہماری طرف نہ نکل آئے۔ سمد نے کہا، ڈاکٹر صاحب کے سامنے ایسی باتیں نہ کرو، مجھے شرم محسوس ہوتی ہے۔ دیکھو تو ڈاکٹر صاحب کی بیوی کیسے آرام سے بیٹھی ہے، بچوں کے ساتھ کھیل رہی ہے۔ تم تو اس قسم کے ماحول میں زندگی گزار چکی ہو۔ ہمارے ارد گرد کا ماحول کافی سنسان تھا، ایک پرندہ بھی پر نہیں مار رہا تھا۔ بعض دفعہ کتوں یا گدڑوں کے لڑنے کی آواز آتی۔ ہوا چل رہی تھی اور بجلی جا چکی تھی۔ ہم ایک دوسرے کو بھی صحیح طریقے سے دیکھ نہیں پا رہے تھے۔ جگہ ٹٹول ٹٹول کر ہم رات کا کھانا لائے، ایک دوسرے کی مدد سے دسترخوان بچھایا۔ خدیجہ میرے پاس بیٹھی تھی اور معصومہ ڈاکٹر کی بیوی کی گود میں تھی۔ خدیجہ سردی سے کانپ رہی تھی۔ ہمیں نہیں معلوم کہ ہم نے رات کا کھانا کس طرح کھایا۔ میں دل ہی دل میں دعا کر رہی تھی کہ جلدی جلدی اٹھیں اور گھر کو چلیں، لیکن مردوں کی گپ شپ ابھی تک اپنے عروج پر تھی۔ ڈاکٹر کی بیوی بھی بے فکر نظر آ رہی تھی، وہ آرام آرام سے میرے ساتھ باتیں کر رہی تھی۔ میں نے ہزار جتن کیے مگر اپنے حوص مجمع نہ کر سکی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ابھی درختوں کے پیچھے سے کوئی کتا یا بھیڑیا آ کر ہم پر حملہ کر دے گا۔ دوسری بات یہ تھی کہ یہ علاقہ فوجی تھا، اگر لیڈ الرٹ ہوتا تو باقی سب جگہوں کی جگہ زیادہ یہ جگہ خطرناک تھی۔ سردی سے میرے دانت بج رہے تھے۔ بالآخر مرد اٹھنے پر راضی ہو گئے۔ ہم نے اپنا سامان جمع کیا اور گاڑی پر سوار ہو گئے۔ اس لمحے میں نے سکھ کا سانس لیا اور ڈاکٹر کی بیوی سے باتیں کرنے لگی۔ گھر پہنچے تو بچے سو چکے تھے، ان کے بستر بچھائے اور کپڑے تبدیل کیے۔ سمد نے باورچی خانے میں جا کر برتن دھو دیے۔ میں اس کے پیچھے پیچھے باورچی خانے میں چلی گئی۔ اس نے پلٹ کر مجھ سے پوچھا، ڈاکٹر کی بیوی کیسی تھی؟ تمہارا وقت کیسا گزرا؟ میں کہنا چاہتی تھی کہ بہت اچھا گزرا، لیکن میں نے اپنے لب سی لیے اور آب گوشت کی طرف بڑھ گئی جو دن کا بچا ہوا تھا۔ اس دن میں نے نہ دن کا کھانا کھایا تھا اور نہ رات کا کھانا صحیح سے کھا سکی تھی۔ بھوک اور کمزوری سے میرے ہاتھ پاؤں لرز رہے تھے۔ اگلے دن سمد نے ہمیں کاش لیے جا کر چھوڑ دیا اور خود محاذ پر چلا گیا۔ میں اور بچے ایک ماہ تک کاش میں ہی رہے۔ سردی تھی اور کافی برف باری ہوتی تھی۔ ہمدان واپس آنے کے بعد موسم زیادہ سرد ہو چکا تھا، دوبارہ برف باری بھی ہوتی تھی۔ مجھے زیادہ خوشی اس بات کی ہو رہی تھی کہ سمد نے مکان کی قرارداد لکھتے وقت یہ شرط رکھی تھی کہ مکان کی چھت کی صفائی مالک کے ذمہ ہوگی۔ اس سردی اور برف باری میں کاش سے ڈھیروں مہمان بھی پہنچ گئے جو کرمانشاہ جانا چاہتے تھے۔ رات کے کھانے کے بعد میں اس بات کی طرف متوجہ ہوئی کہ ناشتے کے لیے روٹی ہی نہیں ہے۔ میں صبح جلدی اٹھی اور نان بائی پر چلی گئی۔ وہاں تو ماحول ہی اور تھا۔ نان بائی پر لگی قطار گلی کے دوسرے سرے تک چلی گئی تھی۔ موسم بھی بہت سرد تھا، کوئی چارہ نہ تھا۔ میں ایک صف میں کھڑی ہو گئی جس میں ہجوم تھوڑا کم تھا، اس کے باوجود بھی باری آتے آتے 10 منٹ لگ گئے۔ میں نے روٹی لی اور جو عورت صف کے آخر میں کھڑی تھی اسے میں نے کہا، بہن میری باری کا خیال رکھنا، میں بھی واپس آتی ہوں۔ گھر پہنچنے تک کئی بار برف سے پھسلی اور گری، روٹیاں دسترخوان میں رکھی، مہمان جا گئے تھے۔ چولہے پر چائے چڑھائی اور پنیر فریج سے نکالا اور پھر دوبارہ نان بائی کی طرف دوڑ پڑی۔ جب پہنچی تو دیکھا وہ عورت نہیں تھی۔ میں پریشان ہو گئی۔ صف میں کھڑی چند عورتوں سے کہا، میں ابھی 10 منٹ پہلے یہاں آ کر میں اپنی باری رکھ کر گئی تھی اور 2 روٹیاں لے کر جا چکی تھی۔ عورتوں نے سمجھا کہ بغیر باری کی روٹی لینا چاہتی ہوں۔ کچھ عورتوں نے مجھے برا بھلا کہا اور مجھ سے لڑائی شروع کر دی۔ ایک عورت نے زور سے مجھے دھکا دیا، اگر میں دیوار پر ہاتھ نہ رکھتی تو گر جاتی۔ اچانک وہی عورت مجھے نظر آ گئی، اس کے ہاتھ میں سرخ رنگ کی زنبل تھی۔ میں نے ہوش ہو کر کہا، بہن کیا میری باری تمہارے بعد نہیں تھی؟ عورت نے مسکرا کر مجھے اشارہ کیا میں آگے آ جاؤں۔ ایسا لگا کہ مجھے دنیا جہاں کی نعمت مل گئی ہو۔ دوسری عورتوں نے جب یہ صورتحال دیکھی تو مجبوراً مجھے آگے جانے کے لیے رستہ دے دیا۔ اب بھی جب کبھی سرخ زنبل دیکھتی ہوں تو مجھے وہی عورت
اور اس دن کا وہ واقعہ یاد آ جاتا ہے۔